آبی تنازعات پر پاک بھارت مذاکرات ناکام، بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق، دفتر سیمتاز کے دو ملازم انجینئر شہراز جمیل میمن عثمان غنی مذاکراتی ٹیم میں شامل نہ کیا گیا، افسروں کی چپکلش کے باعث پاکستانی ٹیم کی تیاری کمزور ترین رہی، انکشاف پروجیکٹس پر مذاکرات جاری رہیں گے، بھارت نے پاکستان کے اعتراضات پر وقت مانگ لیا ہے۔ مزید جانیں گے پھر نمائندہ ذوالفقار سے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں آبی تنازعات پر پاک بھارت مذاکرات ناکام ہو چکے، بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق، دفتر سندھ تاس کے دو ملازم انجینئر شہراز جمیل میمن عثمان غنی کو مذاکراتی ٹیم میں شامل نہ کیا جا سکا، افسروں کی چپکلش کے باعث پاکستانی ٹیم کی تیاری کمزور ترین رہی، انکشاف کیا گیا ایسا اور پروجیکٹس پر مذاکرات جاری رہیں گے بھارت کی جانب سے۔ اور آپ کو تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کریں، آبی تنازعات پر پاک بھارت مذاکرات ناکام، بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا ہے اور دفتر سندھ تاس کے دو ملازم انجینئر شہراز جمیل میمن اور عثمان غنی کو مذاکراتی ٹیم میں شامل نہیں کیا گیا، افسروں کی چپکلش کے باعث پاکستانی ٹیم کی تیاری کمزور ترین رہی، انکشاف کیا گیا ہے ایسا۔